अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और एक आतिश परस्त का ऐसा वाक़या, यानी आग को पूजने वाले का ऐसा वाक़या जो आपके ईमान को ताज़ा कर देगा। ये वाक़या है अल्लाह के वली हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह और आतिश परस्त शमून नामी एक शख्स का। तो मेरी आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के एक वली हैं जिनका नाम हज़रत हसन बसरी है। उन्हीं के ज़माने में बसरा में एक हाफिज़ कुरान थे जिनका नाम अबू उमरू था। वो लोगों को पढ़ाया करते थे। एक रोज़ एक बेदाढ़ी मूंछ का एक खूबसूरत लड़का उनके पास आया और कहा कि मुझे भी कुरान पढ़ाइए। अबू उमरू ने उनकी तरफ खयानत की नज़र से देखा तो उसकी पादाश सदा में वो सारा का सारा कुरान ही भूल गए। अबू उमरू बहुत घबराए और परेशानी के आलम में हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए। सारा किस्सा उनसे अर्ज़ गुज़ार करके दुआ के लिए कहा कि हज़रत हसन बसरी मेरे लिए दुआ फरमाए कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे और मेरा उलूम मुझे वापस दे दे। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि हज का ज़माना करीब है, जाओ जाकर हज कर लो, और जब हज कर लो तो मस्जिद खैफ में जाना। वहाँ तुम्हें एक बूढ़े शख्स से मिलेंगे जो मेहराब में बैठे होंगे। उनकी खिदमत में हाजिर होना और उनके वक्त को ज़ाये यानी कि बर्बाद न करना। जब वो अपने औराद व वज़ाइफ से फारिग हो जाएं, उस वक्त अपनी अर्ज़ो मारुश उनके सामने पेश करना और दुआ के लिए कहना। अबू उमरू ने ऐसा ही किया। जब हज करके मस्जिद खैफ में पहुँचे तो देखा वहाँ मेहराब में वाकई एक नूरानी बुज़ुर्ग बैठे हुए हैं। ये भी वहीं पर बैठ गए। थोड़ी देर गुजरी तो एक बुज़ुर्ग सफ़ेद और पाकीज़ा लिबास पहने वहाँ पर आ गए। लोग उनके सामने गए और सलाम किया, आपस में बातचीत करते रहे। जब नमाज का वक्त आया तो वो बुज़ुर्ग चले गए। लोग भी उनके साथ साथ चले गए और वो बूढ़े बुज़ुर्ग तन्हा रह गए। अबू उमरू आगे बढ़े और उनको सलाम करके अपना सारा किस्सा बयान किया। रोते हुए अर्ज़ किया कि मेरी छुपी हुई दौलत हिफ्ज़ कुरान मुझे वापस दिला दीजिए। वो ज़ईफ़ बुज़ुर्ग गमनाक से हुए और फिर कनखियों से आसमान की तरफ नज़र की। अभी उन्होंने नज़र नीचे न की थी कि अबू उमरू को सारा कुरान फिर से याद आ गया। अबू उमरू मारे खुशी के उनके कदमों में गिर गए। वो ज़ईफ़ बुज़ुर्ग पूछने लगे, तुझे मेरा पता किसने बताया? अबू उमरू ने जवाब दिया कि हज़रत हसन बसरी ने। वो बोले, हसन बसरी ने हमें रुसवा किया और हमारा पर्दा फाश किया, अब हम भी उसको रुसवा करेंगे और उसका पर्दा फाश करेंगे। फिर फरमाया कि तुमने उन बुज़ुर्ग को देखा जो ज़ोहर की नमाज से पहले यहाँ आए थे, जिनका सफ़ेद और पाकीज़ा लिबास था और जो सबसे पहले चले गए थे? अबू उमरू ने कहा, हाँ मैंने देखा था उन्हें, लेकिन वो कौन थे? तो फरमाया कि वो हसन बसरी ही थे। हर रोज़ नमाज ज़ोहर बसरा में पढ़कर यहाँ आते हैं, हमसे बातचीत करते हैं और दूसरी नमाज के वक्त बसरा वापस चले जाते हैं। फिर फरमाया कि जिसका इमाम हसन बसरी जैसा हो उसे हमारी दुआ की क्या हाजत। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पड़ोस में एक आतिश परस्त यानी आग को पूजने वाला शख्स रहा करता था जिसका नाम शमऊन था। ये बड़ा ही अजीब व गरीब शख्स था। आग को पूजता था और इस्लाम से वाबस्ता लोगों से बहुत बुग़्ज़ रखता था। एक मर्तबा का जिक्र है, शमून नामी वही आतिश परस्त बीमार पड़ गया और मरने के करीब पहुंच गया। यानी उसकी हालत इतनी ज़्यादा गैर हो गई, इतनी ज़्यादा वो बीमार हो गया कि वो मरने के कगार पर पहुंच गया। हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को जब ये ख़बर मिली, इत्तला मिली कि वो शमून नामी शख्स बीमार है, तो उसकी बीमारी का जब पता चलता है तो आप उसके पास पहुंच जाते हैं। आपने देखा कि आग उसके पास सुलग रही है और वो आग के धुएं में काला पड़ गया है। आप हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ शमून, खुदा से डर और मुसलमान हो जा। सारी उम्र तूने आग और धुएं की परस्तिश की, पूजा की, अब दीन इस्लाम को आजमा ले, दीन इस्लाम ले आ, शायद खुदा तुझ पर रहम फरमा दे और इस इस्लाम की दौलत से, इस ईमान की दौलत से तेरी आखिरत तो संवर जाए। शमून नामी वो आतिश परस्त इतने ख़तरनाक लम्हे में भी बोला कि दीन इस्लाम की सदाकत की यानी सच होने की आप मुझे कोई निशानी दिखाइए। नाज़रीन मोहतरम, आतिश परस्त शख्स था, ज़िंदगी भर आग की पूजा की थी और उसने एक अल्लाह के वली से अब ये निशानी मांगी कि यानी कि इस्लाम सच्चा है तो उसकी सच होने की कोई निशानी बता दीजिए। बहरहाल हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने जैसे ही ये सुना तो आपने फरमाया, देख तूने 70 बरस आग की पूजा की, मैंने एक रोज़ भी इसकी पूजा नहीं की। अब मैं और तुम दोनों इसमें अपना हाथ डालते हैं और फिर देखते हैं कि आग किसको जलाती है और किसको छोड़ देती है। अगर तू सच्चा हुआ तो तेरा हाथ नहीं जलेगा और अगर मैं सच्चा हुआ तो मेरा हाथ नहीं जलेगा।
حالانکہ تو نے تو اس آتش کی نہ جانے کتنے برس پوجا کی ہے، نہ جانے کتنے برس اس کی ہی عبادت کی ہے، جبکہ میں نے تو کبھی نہیں کی۔ میں تو اس آگ کو بنانے والے اس پروردگار کو ہی مانتا ہوں اور اس کی عبادت کرتا ہوں۔ چاہیے تو یہ کہ یہ تجھ کو جو کہ اس کا پجاری ہے یہ تجھے نہ جلائے، مگر مجھے اپنے اللہ سے امید ہے کہ آگ مجھے ہرگز نہ جلائے گی۔ اگر تم میرے خدائی قدرت اور اس آگ کی کمزوری کو دیکھنا چاہتے ہو تو اے شمون لو دیکھ لو۔ یہ کہہ کر آپ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جلتی ہوئی آگ میں اپنا ہاتھ ڈال دیا۔ اللہ اکبر! اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم دیکھیے، ایک اولیاء اللہ کی صفت دیکھیے اور اللہ تعالیٰ پر پختہ یقین اور ان کی اللہ سے محبت دیکھیے کہ بہت دیر تک حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا ہاتھ اس آگ میں ڈالے رکھا۔ شمون نے دیکھا کہ آپ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا ہاتھ تو بالکل نہیں جلا۔ یہ منظر دیکھ کر شمون بھی بے قرار ہوا، خدا کا نور اس کی پیشانی سے چمکنے لگا اور وہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کرنے لگا کہ اب تک پورے 70 برس میں نے اس آگ کی پوجا کی ہے، اب چند سانس باقی ہے، تو اس میں آپ کے خدا کی کیا عبادت کر سکتا ہوں؟ اے خواجہ حسن بصری، کیا خدا مجھے معاف فرما دے گا؟ تو حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ تو اے شمون اس کی فکر نہ کر، کلمہ پڑھ لے تو میرا خدا تجھ سے فوراً راضی ہو جائے گا اور پچھلے 70 برس کی آگ کی ساری پرستش معاف فرما دے گا۔ شمون نے کہا کہ اگر آپ ایک اقرار نامہ لکھ دیں کہ حق تعالیٰ مجھے عذاب نہ دے گا تو میں ایمان لے آتا ہوں۔ ناظرین محترم، اللہ کے ولی حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اقرار نامہ لکھ دیا اور پھر شمون نامی وہ آتش پرست کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ پھر حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں تو غسل دینے کے بعد آپ خود مجھے قبر میں اتاریں اور یہ اقرار نامہ میرے ہاتھ میں رکھیں تاکہ کل قیامت کے دن میں یہ دکھا کر عذاب سے بچ جاؤں۔ پھر شمون نے کلمہ شہادت پڑھا اور اس کے بعد اس کی روح نکل گئی اور وہ فوت ہو گیا۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی وصیت کے مطابق کیا۔ بہت سے لوگوں نے اس کی نماز جنازہ پڑھی اور بہت سے لوگ اس کی تدفین میں بھی شریک ہوئے۔ اس رات حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سو نہ سکے اور ساری رات نماز پڑھتے رہے، اپنے دل میں کہتے رہے کہ میں نے یہ کیا کیا، میں تو خود اپنی جائیداد پر قدرت نہیں رکھتا، پھر خدا کی ملکیت پر کیسے مہر لگا دی اور اقرار نامہ کیسے لکھ دیا۔ اسی خیال میں وہ سو گئے تو آپ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک خواب دیکھا۔ شمون کو آپ نے خواب میں دیکھا کہ اس کے تاج سر پر رکھا ہوا ہے اور نورانی لباس پہنے ہوئے بہشت کے باغوں میں شمون ٹہل رہا ہے۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے دریافت کیا کہ اے شمون کیا حال ہے؟ اس نے کہا کہ آپ کیا پوچھتے ہیں، حق تعالیٰ نے مجھ پر بڑا فضل فرمایا۔ اے خواجہ حسن بصری، ایک بہت بڑے محل میں مجھے اتارا ہے اور اپنا دیدار بھی عطا فرمایا ہے۔ جو مہربانیاں مجھ پر فرمائی ہے مجھ میں طاقت نہیں کہ بیان کر سکوں۔ اے حسن بصری، اب آپ کے ذمے کچھ بوجھ نہ رہا، آپ کا اقرار نامہ بڑے کام آیا، اب یہ لیجئے اپنا اقرار نامہ۔ یہ کہہ کر اس نے وہ اقرار نامہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کو دے دیا۔ حضرت خواجہ حسن بصری جب بیدار ہوئے تو وہ اقرار نامہ ان کے ہاتھ میں موجود تھا۔ سبحان اللہ۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے تذکرۃ الاولیاء کتاب۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا حسن ضرور لکھیں۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقبول اور برگزیدہ بندے جب کسی بدکار، گناہگار اور کافر کی طرف بھی توجہ فرما لیں تو اس کا بیڑا پار ہو جاتا ہے، وہ جنت کا حقدار بن جاتا ہے۔ ہمیں اس واقعے سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ والے جب کسی کا عہد و اقرار کر لیں تو اللہ تعالیٰ اپنے ولی کے عہد و اقرار کو سچا کر دیتا ہے۔ جو بات اپنے ولی کے منہ سے نکل جائے اللہ تعالیٰ وہ پوری کر دیتا ہے۔ پھر جو ان ولیوں اور نبیوں کے بھی آقا و مولا خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہیں، یعنی ان سب کے جو سردار ہیں، یعنی حضور سید الانبیاء ہیں، مالک و مختار ہیں، ان کی شان کا کیا عالم ہوگا۔ وہ جسے چاہے جنت میں داخل کر دیں اور جسے چاہے جنت سے نکال دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی ضمانت بھی اسی کو دی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا سچا عاشق ہے، پیروکار ہے اور انہیں ماننے والا ہے۔ ناظرین محترم، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو آخری دم میں بھی بندے کو ہدایت دے دیتا ہے، لیکن آج ہمارے معاشرے کا یہ حال ہے کہ ہم ایک دوسرے مسلمان کو ہی بنا تحقیق کے کافر کہہ دیتے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو آتش پرستوں کو بھی عین وقت میں ایمان دے کر انہیں بھی جنت نصیب فرما دی، تو پھر ایک مسلمان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا رحیم و کریم ہوگا۔ ناظرین محترم، یہ وقت ہے غور و فکر کرنے کا، ایک دوسرے کو محبت سے پیش آنے کا اور اتحاد پیدا کرنے کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محمد والے محمد کے صدقے میں ہمارے مسلمان بھائیوں میں بھی اتحاد عطا فرمائے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
سو ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں. پاس میں دیے گئے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہر آنے والے نئے واقعے کی اور ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے ہر انسان تک ضرور پہنچائیں. پھر حاضر ہوتے ہیں کسی نئے واقعے قصے یا ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.